نعرہ تکبیر دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے گونج پڑ جائے نعرہ رسالت اور بلند آواز سے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ آستانہ عالیہ لاثانیہ علی پور سیدہ شریف. بڑے ہی خوبصورت بیان سے ہمارے قلوب و اذہان کو مستفید فرما رہے تھے حضور زیغم اسلام پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ فہامہ مولانا پیر سید مظفر حسین شاہ صاحب قادری رضوی. اللہ کریم آپ کا سایہ اہل سنت پر قائم و دائم رکھے. رتبہ ورائے حد و احاطہ حسن کا ہے. آپ سبحان اللہ کہیے, باواز بلند کہیں سبحان اللہ. رتبہ ورائے حد و احاطہ حسن کا ہے, اب بھی رواں جہان میں سکہ حسن کا ہے. بولے نا, خوش عقیدے والے بیٹھے ہیں ماشاءاللہ. باواز بلند بولے سبحان اللہ. رتبہ ورائے حد و احاطہ حسن کا ہے, اب بھی رواں جہان میں سکہ حسن کا ہے, اور بے سایہ اس کی تربت پر نور کی قسم, اسلام کے وجود پہ سایہ حسن کا ہے. بولے سبحان اللہ. بے سایہ اس کی تربت پر نور کی قسم, اسلام کے وجود پہ سایہ حسن کا ہے, اور سردار اولیاء جسے کہتے ہیں اہل حق. آپ سبحان اللہ کہیں. سردار اولیاء جسے کہتے ہیں اہل حق, وہ غوث ایک عکس تجلی حسن کا ہے. وہ غوث ایک عکس تجلی حسن کا ہے. سردار اولیاء جسے کہتے ہیں اہل حق, وہ غوث ایک عکس تجلی حسن کا ہے. اور کس اوج پر ہے مدحا کی قسمت تو دیکھیے, کس اوج پر ہے مدحا کی قسمت تو دیکھیے. آپ کی سبحان اللہ بتائے گی آپ کو لطف آیا کہ نہیں. کس اوج پر ہے مدحا کی قسمت تو دیکھیے, سرکار کی زبان پہ خطبہ حسن کا ہے. کس اوج پر ہے مدحا کی قسمت تو دیکھیے, سرکار کی زبان پر خطبہ حسن کا ہے. اور آزاد ہو گیا ہوں میں فکر نجات سے. بولے سبحان اللہ. آزاد ہو گیا ہوں میں فکر نجات سے, محشر میں میرے پاس حوالہ حسن کا ہے. محشر میں میرے پاس حوالہ حسن کا ہے. اور مولا علی کے بعد امامت میں مرتبہ, عقیدہ بیان کیے جا رہا ہوں. بولے سبحان اللہ. حضرت امام حسن پاک حضرت امام حسین پاک سے عمر میں بھی بڑے ہیں اور فضیلت میں بھی بڑے ہیں. اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے. بولے سبحان اللہ. مولا علی کے بعد امامت میں مرتبہ ہے دوسرا حسین کا پہلا حسن کا ہے. ہے دوسرا حسین کا پہلا حسن کا ہے. اور محشر میں بخشوائیں گی زہرا اسے ضرور. بولیں سبحان اللہ. محشر میں بخشوائیں گی زہرا اسے ضرور, جو کوئی دل سے چاہنے والا حسن کا ہے. جو کوئی دل سے چاہنے والا حسن کا ہے. کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی, زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. آزاد ہو گیا ہوں میں فکر نجات سے, محشر میں میرے پاس حوالہ حسن کا ہے. احباب گرامی قدر, بڑی محبتوں کے ساتھ ملتمس ہوں, دنیا نعت کا بڑا خوبصورت نام جناب عزت ماب حافظ غلام مصطفیٰ قادری آپ تشریف لاتے ہیں. آقا کریم کی بارگاہ عالی مرتبت میں گلہائے عقیدت پیش کر کے ہمارے قلوب و اذہان کو مستفید کرتے ہیں. محبت کے ساتھ باواز بلند نعرے کا جواب دیجیے. نعرہ تکبیر.
دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے ذرا جاگ کے خوش ہو کے نعرہ رسالت. یہ آستانہ پاک بھی لاسانی ہے اور فیض بھی لاسانی ہے اور لنگر بھی لاسانی کھا کے بیٹھے ہیں. پتا چلنا چاہیے نا نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ آستانہ عالیہ لاسانی علی پور سیدہ شریف عرس حضور شہنشاہ لاسانی عرس حضور عکس لاسانی عرس حضور نقش لاسانی عرس حضور فخر لاسانی آستانہ عالیہ لاسانی علی پور سیدہ شریف پیر سید محمد ظفر اقبال آبی شاہ صاحب. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی النبی الامی والی صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئیے مل کر حضور نبی کریم اوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدایہ درود و سلام پیش کیجیے. صلی اللہ علیک یا وسلم عليك يا حبيب الله صفري صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبیب اللہ. کیا چمنستان کرم کی زہرا کری جس میں حسین اور حسن پھول. سب پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حضور تاج الشریعہ رحمت اللہ تعالی علیہ انور اللہ دریحہ آپ کے ایک ہاتھیہ کلام سے آغاز کروں گا, سارے شامل ہو جائیں. آپ نے لکھا مصطفیٰ ذات یکتا مصطفیٰ ذات یکتا آپ گئے یک نے جس کو یک بنایا آپ گئے یک جس کو یک بنایا آپ ہے یک جس کو یک بنایا آپ ہے آپ جیسا کوئی ہو سکتا نہیں Yeah.
تیری ہر خوبی میں تنہا آپ ہے اپنے ہر خوبی میں تنہا آپ اپنی گھر خوبی میں تنہا آپ گئے یا رسول اللہ آپ جیسا کوئی ہو سکتا نہیں اپنی گھر خوبی میں تنہا آپ ہے وَأَبْيَدْ يُسْتَسْقَى الْغَمَامُ بِوَجْهِهِ سِمَالُ الْيَتَامَ عِصْمَةٌ لِلْأَرَامِلِ اپنی گھر خوبی میں تنہا آپ آپ کی خاطر بنائے دو جہاں آپ کی خاطر بنائے دو جہاں دو جہاں دو جہاں اپنی خاطر کیا بنا آیا آپ ہے اپنی خاطر کیا بنا آیا آپ ہے اپنی خاطر کیا بنا آیا آپ ہے کیا بنایا آپ ہے آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہیں پردر آمد گدا بہرے سوال داتا آپ ہیں او بھلا خطر کا داتا آپ ہیں مصطفیٰ ذات یکتا ذات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لا جواب نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں درود پاک اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم وصلوا علیہ صلاة و سلام علیہ سیدی یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ
صلى الله عليه وسلم بغیر دیدار مشتاق ہر نظر بغیر دیدار مشتاق ہر نظر اب تو ایک بار اپنے غلاموں اب تو ایک بار اپنے غلاموں کے گھر دو کر کے تبدیل ایک دن لباس بشر دونوں خاموش ہے شان
خوش ہے ایک عیشد اکیلا کفن پوش ہے خوف کی ہے گھڑی وقت ہے پر خطر شریف کے چند اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا نبی کے لال ہوئے ہیں امام مولا حسن بولیے سبحان اللہ آپ سب کی آواز آئے بولنا ہے امام مولا حسن نبی کے لال ہوئے ہیں امام مولا حسن نبی کے لال ہوئے ہیں امام حسن نواز پہلے بنے ہیں امام مولا حسن نواز پہلے بنے ہیں امام مولا حسن نواز پہلے بنے ہیں میان کوئی نہ انتشار ہو مسلم کے درمیان کوئی نہ انتشار ہو مسلم کے درمیان کوئی یوں تب چھوڑ چکے امام حسن میرا مولا امام حسن میرا مولا امام حسن میرا مولا
حسن میرے مولا امام حسن میرے مولا وہ تخت چھوڑ چکے گئے امام مولا حسن حسن لکھا ہے حسن لکھا ہے قلم نے یا حسن لکھا ہے کہ جیسے پھول کھلے گئے امام مولا حسن کہ جیسے امام حسن میرے مولا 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 نبی کے لال نبی کے لال ہو دے گئے امام مولا حسین جگر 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 کٹا امام حسن میرے مولا حسین سے بھی حسین سے بھی بڑے ہیں امام مولا حسین حسین سے بھی بڑے حسن